कुरान करीम को ऑनलाइन सीखने के लिए लर्न कुरान लाइव को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नई क्लास की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लर्न कुरान लाइव चैनल की जानिब से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमने कुरान मजीद और इस्लामिक वीडियोज़ लोगों तक शेयर करने का एक सिलसिला जारी किया है। आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। नीचे सब्सक्राइबर का बटन दिया हुआ है, प्लीज़ उसको प्रेस करें और साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। हम आपसे कोई फ़ीस या कोई चार्जेस नहीं मांगते हैं, बस आप वीडियोज़ को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हर वो इंसान जिसने कुरान पाक को शुरू से नहीं पढ़ा है या हरूफ या नूरानी कायदे की वो मशक नहीं की है, तो आज हमारा जो प्रोग्राम है वो नूरानी कायदा है, लेसन नंबर 7। तो जितने भी इससे पहले अपलोड किए गए हैं उन सब क्लासेस को आप देखें और रिपीट करें, बार बार उनको देखें और अपनी ज़ुबान को दुरुस्त करें। आइए शुरू करते हैं। आज हमारा लेसन नंबर 7 है खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश। पिछले क्लासेस में हमने हरकत भी पढ़ी थी, ज़बर, ज़ेर और पेश। नाजरीन, एक बात मैं यहाँ पर आपको बताऊँ, हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव और या। उनके खींचने की मिकदार और खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश की मिकदार बराबर होती है, यानी एक अलिफ के बराबर इसको खींचा जाता है। मसलन आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा के ऊपर ज़बर और अगर यहाँ से हम अलिफ लगा देंगे, बा अलिफ ज़बर बा, तो अलिफ के बदले में अब यहाँ पर खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश आ रहा है, तो आवाज़ उतनी ही होगी। बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़बर बा, बा खड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू। साथ साथ में आप रिपीट करें ताकि वीडियो मुकम्मल होने पर ये क्लास आपको अच्छे से आ जाए। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश की मशक करनी है। या खड़ी ज़बर या खड़ी ज़ेर यी, या उल्टा पेश यू। पहले हम खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश की साथ साथ हम मशक कराएंगे। रा खड़ी ज़बर रा खड़ी ज़ेर री, रा उल्टा पेश रू। खड़ी ज़बर मा, मीम खड़ी ज़ेर मी, मीम उल्टा पेश मू। लाम खड़ी ज़ेर ली, लाम खड़ी ज़बर ला, लाम उल्टा पेश लू। वाव खड़ी ज़बर वा, वाव खड़ी ज़ेर वी, वाव उल्टा पेश वू। पिछली वीडियोस में हमने बताया था कि जिस पर हरकत हो, ज़बर, ज़ेर और पेश, उसको खींचा नहीं जाता है, हुरूफ मद्दा को खींचा जाता है और ये इसको मद्दे असली भी कहते हैं। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, इसको मद्दे असली कहते हैं। नून खड़ी ज़बर न, नून खड़ी ज़ेर नी, नून उल्टा पेश नू। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, हमज़ा उल्टा पेश ऊ। हा खड़ी ज़बर हा, हा खड़ी ज़ेर ही, हा उल्टा पेश हू।
ساتھ ساتھ میں آپ ریپیٹ کریں. عین کھڑی زبر آ، آ، عین کی آواز نکالنی ہے، وسط حلق والا ہے. عین کھڑی زیر عی، عین الٹا پیش او، عین الٹا پیش او. غین کھڑی زبر غا، غین کھڑی زیر غی، موٹا حرف ہے. غین الٹا پیش غو. ہا کھڑی زبر ہا، وسط حلق والا ہا ہے. ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو. خا کھڑی زبر خا، موٹا حروف ہے. گرین حرف جتنے بھی ہیں گرین کلر کے وہ حروف مستعلیہ میں سے ہیں، یعنی یہ موٹے حروف ہیں، پر پڑے جاتے ہیں. خا کھڑی زیر خی، خا الٹا پیش خو. تا کھڑی زبر تا، تا کھڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو. سا کھڑی زبر سا، سا کھڑی زیر سی، سا الٹا پیش سو. جیم کھڑی زبر جا، جیم کھڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو. دال کھڑی زبر دا، دال کھڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو. زال کھڑی زبر زا، زال کھڑی زیر زی، زال الٹا پیش زو. زا کھڑی زبر زا، زا کھڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو. سین کھڑی زبر سا، سین کھڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو. ایک الف کے برابر کھینچا جاتا ہے کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش، یعنی ایک سیکنڈ. شین کھڑی زبر شا، شین کھڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو. صاد کھڑی زبر صا، صاد کھڑی زیر صی، صاد الٹا پیش سو، موٹا حرف ہے. ضاد کھڑی زبر ضا، ضاد کھڑی زیر ضی، ضاد الٹا پیش دو. طا کھڑی زبر طا، طا کھڑی زیر طی، طا الٹا پیش تو. ضا کھڑی زبر ضا، ضا کھڑی زیر ضی، ضا الٹا پیش زو. فا کھڑی زبر فا، فا کھڑی زیر فی، فا الٹا پیش فو. قاف کھڑی زبر قا، قاف کھڑی زیر قی، قاف الٹا پیش قو. موٹا قاف اور باریک کیف. کیف کھڑی زبر کا، کیف کھڑی زیر قی، کیف الٹا پیش کو. حمزہ کھڑی زبر آ. ناظرین یہاں پر دیکھیں جیسے الف کے اوپر کھڑی زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش ہے، الف نہیں پڑھا جائے گا، حمزہ پڑھا جائے گا. حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او. ہا کھڑی زبر ہا، نرمی والا ہا ہے. ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو.
انتہائی حلق یعنی سینے کی طرف سے سانس کو چھوڑتے ہوئے، دونوں ہا اور حمزہ کا مخرج، واو کھڑی زبر وا، واو کھڑی زیر وی، واو الٹا پیش وو، ہا کھڑی زبر ہا، ہا کھڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ایسے نہیں پڑھنا ہے، ہا الٹا پیش ہو، یعنی حرکت اگر ہوتی پیش ہوتا پھر ہا پیش ہو پڑھا جاتا ہے، کیونکہ الٹا پیش ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچا جاتا ہے۔ حمزہ کھڑی زبر آ، دیکھو یہاں پر الف لکھا تھا اس کی بھی مشق کی، اور اب بشکل حمزہ ہے اس کی بھی سیم آواز ہوگی۔ حمزہ کھڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، اس کا مخرج اور اس کا مخرج اور اس کا مخرج اور اس کا مخرج برابر ہے۔ ناظرین یہ تھی آج کی کلاس تختی نمبر 7 یعنی لیسن نمبر 7 تھا۔ ناظرین ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ کلاس اچھی لگی ہوگی، اس کو بار بار دیکھیں اور مشق کریں تاکہ ان الفاظ کی مشق جب ہوگی آگے جب ہم پڑھیں گے تو ہمارے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ اگر اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کریں، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آج کی کلاس میں بس اتنا ہی، اپنا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ خدا حافظ۔ قرآن کریم کو آن لائن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی کلاس کی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔